یوم جمہوریہ کے موقع پر آج شہر کے مہدی پٹنم علاقے میں واقع اے ٹو زیڈ فٹنس سینٹر میں جشن جمہوریت منائی گئی۔ اے ٹو زیڈ فٹنس سینٹر میں منائے گئے یوم جمہوریہ تقریب میں پرچم کشائی حلقہ نامپلی کے رکن اسمبلی جعفر حسین معراج کے ہاتھوں انجام پائی۔ اے ٹو زیڈ فٹنس سینٹر کے ذمہ دار کبیر خان نے اس موقع پر یعنی یوم جمہوریہ کے موقع پر عوام کو مبارکباد پیش کی، تو وہیں اے ٹو زیڈ فٹنس سینٹر کے ایک دوسرے ذمہ دار نے کہا کہ ہم کو چاہیے کہ ہم عوامی مقامات پر زیادہ سے زیادہ پرچم کشائی کریں تاکہ عوام میں جمہوریت کے تئیں بیداری پیدا ہو، ترنگا کی اہمیت اور حب الوطنی کے جذبے میں اضافہ ہو۔ ریپبلک ڈے، الحمدللہ آج ہمارے پاس جو ہے فلیگ ہوسٹنگ کے لیے نامپلی ایم ایل اے جناب جعفر حسین میرا صاحب آئے تھے اور الحمدللہ اوپننگ کر کے گئے اور جو ہے جن کی تعریف بھی کرے الحمدللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اے ٹو زیڈ فٹنس سینٹر کی طرف سے سبھی لوگوں کو ہیپی ریپبلک ڈے۔ الحمدللہ آج ہمارے پاس جو ہے نامپلی ایم ایل اے جناب جعفر حسین صاحب آئے تھے فلیگ ہوسٹنگ کے لیے اور الحمدللہ بہت اچھی رہی اوپننگ اور فلیگ ہوسٹنگ بھی ہوئی ماشاءاللہ سے۔ یہ ایک ہم لوگ نیا اسٹارٹ کرے جو ہے نا، ہر جگہ فلیگ ہوسٹنگ کرنا چاہیے ریپبلک ڈے پہ، اکثر جو ہے اسکولوں پہ کالجز میں ہوتی ہے۔ ایک نیا ٹرینڈ اسٹارٹ کرے ہم لوگ کے جو ہے فٹنس سینٹرس پہ، ہوٹلس پہ، ہر جگہ جو ہے فلیگ ہوسٹنگ ہونی چاہیے تاکہ پبلک میں اویئرنیس آئے ریپبلک ڈے کی، پبلک جو ہے نا اس کو کھل کے منائے، جو ہے نا دیش کی طرف محبت جو ہے اس کو زیادہ بڑھائے۔ یہ چھوٹے چھوٹے چیزیں ہیں جو ہے نا کرنا چاہیے پبلک، جیسا کہ فلیگ ہوسٹنگ ہے، ریپبلک ڈے کو جو ہے نا تھوڑا پروموٹ کرنا چاہیے۔ ایک چھوٹی سی ہم لوگوں کی طرف سے شروعات ہے، انشاءاللہ آگے چل کے بہت سارے جگہوں پہ بھی کریں گے ہم لوگ۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم، آداب، نمستے، ست سری اکال دوستوں، میں آپ کا دوست کبیر خان، آج میں ریپبلک ڈے کی میں بہت بہت سارے ہندوستان کو مبارکباد دیتا ہوں اے ٹو زیڈ فٹنس سینٹر کی طرف سے۔ تھینک یو۔